بڑی سب سے بڑی مصیبت ہے ہم گجر بکروال جو ہیں آٹا جو ہمیں ضرورت ہوتا ہے ہمارا ماننا ہے کہ 5 اگست کے جو فیصلے ہیں ان سے کچھ حاصل نہیں ہوگا. دیکھیں وہ یہ بات پارلیمنٹ میں بھی ہم نے کہی کہ دیکھیں جو مسئلہ ہے وہ وہی ہے اور وہ مسئلہ وہی ہونے کا انڈیا کس سے ملتا ہے؟ وہ انڈیا ملتا ہے کہ آپ یہ تیسرا ایک ہے ڈیلیگیشن جو یہاں ہے نا, اس کا مطلب ہے آپ ان پر ظاہر کرنا چاہتے ہیں. آپ کسی اور ریاست میں کوئی معاملہ ہو, تلنگانہ میں ہو, نارتھ ایسٹ میں ہو, کیا کہیں آپ لے جاتے ہیں جو جو ہمارے سفارتکار ہیں ان کو لیتے ہیں یا پارلیمنٹریز کو لیتے ہیں. تو ایک وہ بات ہے. دوسری بات ہے جہاں تک عسکریت کی بات, تو آپ کو معلوم ہے کہ ابھی ماضی قریب میں ابھی کیا ڈیولپمنٹس ہوئی, کہاں کہاں پر نئی پریشانیاں شروع ہو گئی, تو اس سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے. اور اس سے بھی کچھ جب نارمل سی گراؤنڈ پر ہو تو کسی کو دکھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. یہ گراؤنڈ پر نارمل سی کا یہ انڈیا ہوگا جب ہر طرف سیاسی جو سرگرمیاں وہ شروع ہو جائیں گی, نظر بندیاں ختم ہو جائیں گی اور ایک سیاسی جو عمل ہے وہ شروع ہو جائے گا, تو اسی سے نارمل سی کا وہی انڈیا ملے گا نا, وہی اشارہ ملے گا. لیکن آج کی تاریخ میں تو وہ ہے نہیں. آج منظر میں ایک خلاصہ ہے اور یہ خلا کسی بھی صورت میں اچھا نہیں ہے, نہ ہی ریاست کے لیے, نہ ہی جموں کشمیر کے لیے اور نہ ہی سارے ملک کے لیے. تو اگر وہ نظر بندی جو صاحب کا ہمارے 3 چیف منسٹر ہیں اور اس وقت ہمارے موجودہ پارلیمنٹ کے جو ممبر ہیں ان کی نظر بندی کے کی وجہ سے وہ عارضی ایک ویکیوم ہے. جو ہی وہ نظر بندی ان کی ختم ہوگی تو ویکیوم آبویسلی ایک پولیٹیکل پروسیس شروع ہونے کی توقع ہے. اب جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نئی سیاسی پارٹی کے وجود میں آنے کی بات ہے, ہر ایک آزاد ہے کہ کوئی سیاسی پارٹی بنانے کے لیے آزاد ہے. ہر ایک کا حق بنتا ہے کہ قیادت ڈاکس فاروق صاحب کی قیادت والی جب نیشنل کانفرنس سرکار جب برطرف کی گئی تھی یا جب محروم کی گئی تھی ادھر سے, تب سے تو اس پر ہیں, سیاسی حق پر ہیں اور ان کا اپنا حق ہے. تو کیا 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 منشور لے کر آئیں گے عوام کے پاس, عوام کا پھر کام ہے کیا اس منشور کو کس نظر سے دیکھیں گے. کوئی توقع نہیں کی جا سکتی کہ سیاسی سرگرمی شروع کی جائے. تو انشاءاللہ جب بھی یہ نظر بندی ختم ہوگی تو جو تعطل ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا.